بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن يُرِيدُوا أَن يَخْدَوْكَ فَإِنَّ حَسْبَكَ اللَّهُ هُوَ الَّذِي أَيَّدَكَ بِنَصْرِهِ وَبِالْمُؤْمِنِينَ امتحان یا اور کسی کام میں کامیابی کے لیے اس آیت کو جانے سے پہلے 7 مرتبہ پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی۔ ٹو بی سکسیسفل ان ایگزامز اور اینی ادر ورک، ریڈ دس آیت 7 ٹائمز بیفور اسٹارٹنگ، انشاءاللہ ول بی سکسیسفل۔